سردار ہے حسن مجتبیٰ سیدہ فاطمہ جن کو سرداری فردوس کی مل گئی شاہ کربلا سیدہ فاطمہ اپنی رحلت کی دیر خاطر خبر آپ سے اپنی رحلت کی دیر شاہ نے فرما دیا سیدہ فاطمہ علم غیب نبی سب سے پہلے وصال گھر میں ہوگا تیرا سیدہ فاطمہ گھر میں ہوگا تیرا سیدہ فاطمہ دختر مصطفیٰ سیدہ فاطمہ واسطہ مفتی آزاد ہند کا واسطہ مفتی آزاد ہند کا پوری ہو یہ دعا سیدہ فاطمہ رسول تجھ پہ قربان مدینہ طیبہ کی حاضری میں پیش کیے تھے کیا اللہ یا رحمان یا رحیم آج تین رمضان مبارک کا دن ہے یوم وصال ہے بنت رسول اللہ سیدہ مخدومہ خاتون جنت فاطمہ زہرا رضی اللہ عنہا کے وصال کا دن ہے یا اللہ حضرت خاتون جنت فاطمہ زہرا رضی اللہ عنہا کا صدقہ ہم سب کو عطا فرما آمین ہم سب کی مستورات کو عطا فرما آمین سارے عالم کو عطا فرما ان کے نقش قدم پر چلا آمین ان کے فیضان سے مالا مال فرما آمین ان کی محبت عطا فرما آمین ان کا عشق عطا فرما آمین ان کا فیض عطا فرما آمین حضرت مولا کائنات علی مرتضی رضی اللہ عنہ کے صدقہ حضرات حضران کریمین کا صدقہ امیر المومنین عثمان غنی کا صدقہ امیر المومنین عمر فاروق کا صدقہ امیر المومنین حضرت ابوبکر صدیق کا صدقہ ہم سب کو عطا فرما صحابہ کا صدقہ عطا فرما آمین اہل بیت کا صدقہ عطا فرما آمین یا اللہ حرمین طیبین کے دروازوں کو کھول دے آمین اس کے صدقے میں تمام مساجد کھل جائیں تراوی با جماعت بھیڑ بھاڑ کے ساتھ ہونے لگے جمعوں کی اجازت مل جائے نماز با جماعت کی اجازت مل جائے لاک ڈاؤن ختم ہو جائے اور ان آوارہ اور دیگر امراض ختم ہو جائے جملہ بیماری کا تمام مخلوق خدا کو محفوظ فرما آمین اہل حق کو صداقت کی فتح فرما آمین اللہم انا نجعلک فی نحورهم و نعوذ بک من شرهم اللهم صل علی سیدنا و نبینا و شفیعنا و مولانا محمد صلى الله عليه وسلم